एक और बना साहब के लिए भी कुछ कहेंगे। शुरू करें? पहले तो आई एम सॉरी, थोड़ा ट्रैफिक की वजह से, क्योंकि पुल जो है उस वजह से थोड़ी देरी हो गई। और पिछली बार मैं आई थी तो ऐसे ही बहुत जल्दबाजी में अदालत के बाहर आपसे बात हुई थी, तो मैंने सोचा कि बहुत सारे लोग उसको भी बात करना चाहते थे, बात नहीं हुई। आज मैंने कहा आपसे यहाँ मिलके बात की जाए। तो जैसे कि आप जानते हैं कि 1 साल हो गया, 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया सरकार को बने हुए, और उस वक्त लोगों ने बहुत ही बढ़ चढ़ के असेंबली इलेक्शंस में हिस्सा लिया था। कश्मीर में जहां बाइकआउट होता था वहां भी लोग निकले बड़ी तादाद में, क्योंकि लोगों की मुश्किलात बहुत थी। लोग बहुत तंग आ गए थे बिजली की वजह से, बिजली फीस की वजह से, महंगाई की वजह से, बेरोजगारी की वजह से। और जो उन दिनों में ये बुलडोजर चलता था, जहां किसी गरीब ने कोई 5 मरले 10 मरले पे अपनी वो छत बनाई होती थी, उसको तोड़ दिया जाता था, मुलाजमों को डिसमिस किया जाता था। तो उस वजह से लोगों ने फैसला किया कि एक सरकार को चुनेंगे जो एक मजबूत सरकार होगी, और यही वजह है कि एनसी कांग्रेस अलायंस को तकरीबन 50 सीटें मिली। मेंबर पार्लियामेंट भी इनको मिले, और अब राज्यसभा में भी और जो है 3 मेंबर मिले इनको। तो लोगों ने ये सोच को इनको वोट दिया कि हमें एक मजबूत सरकार चाहिए जो मैनिफेस्टो जो इनका होगा उस पर काम कर सके किसी झिझक के बगैर। मगर आप देखते हैं 1 साल हो गया है, और ऐसे में इलेक्शन आ गया, नगरोटा का इलेक्शन आ गया, बड़गाम का इलेक्शन आ गया, और एक कैंपेन चली। बड़ा अजीब लगता है कि जब उमर साहब से लोग सवाल करते हैं कि हमने आपको इज्जत रखी, बड़गाम के लोगों ने बहुत इज्जत रखी, बहुत बड़ी हजारों की तादाद में उनको लीड दी, तो वो पूछते हैं आप 1 साल से कहां थे, तो कहते हैं पीडीपी बीजेपी। वो कहते हैं आपने वादा किया था कि हम स्मार्ट मीटर नहीं लगाएंगे, आपको फ्री बिजली देंगे, तो यहां से कहते हैं पीडीपी। वो कहते हैं आपने कहा था कि गैस जो है सिलेंडर फ्री देंगे साल के 12, तो यहां से कहते हैं पीडीपी। राशन देंगे फ्री, तो पीडीपी। 1 लाख नौकरी देंगे। मतलब हर सवाल का जवाब उमर साहब को, बजाय ये कि वो लोगों के पास जाएं और उनको बताएं कि 1 साल में उन्होंने अपने कितने वादे पूरे किए, लोगों की कितनी मुश्किलात दूर कर दी, उनकी जबान पे सिर्फ पीडीपी का नाम आता है, सिर्फ पीडीपी जैसे, मतलब उनको और कहने के लिए कुछ भी नहीं है। तो ऐसे में मुझे हैरानगी हो रही है कि एक इतनी मजबूत सरकार जिसके पास इतना बहुमत हो, इतनी मेजॉरिटी हो, उनके पास लोगों को कहने के लिए एक भी बात नहीं है जिसपे वो लोगों को जाके वोट मांगे। लोकसभा का इलेक्शन हुआ, पीडीपी बीजेपी, उस पर वोट मांगा। असेंबली का इलेक्शन हुआ, पीडीपी बीजेपी। आज बाई इलेक्शन है, इसमें भी इनको लोगों को कहने के लिए, देने के लिए कुछ भी नहीं है। जैसे कि आप जानते हैं कि जिस उमर साहब ने ये कहा था कि मैं स्मार्ट मीटर चीफ मिनिस्टर बनते ही दरिया में फेंक दूंगा, आज वही उमर साहब स्मार्ट मीटर की वकालत करते हैं। वो कहते हैं कि आप सोलर भी लगाओ, उसके बाद हम देखेंगे जो गरीब होगा, उसके बाद देखेंगे बिजली फ्री देने का। इसी तरह सिलेंडर जो इन्होंने किया था वादा, उसका कहीं नामो निशान नहीं है। और आपको पता है गैस की कीमत पहले से ज्यादा बढ़ गई, बेरोजगारी ज्यादा बढ़ गई है, हर हिसाब से लोगों की कमर टूट गई है। तो ऐसे में पीडीपी के ऊपर एक तो अपोजिशन का बोझ था ही था, मगर इस सरकार की नाकस कारकर्दगी का बोझ भी आ गया है। इन्होंने कश्मीर में घर घर जाके ये कहा था कि जो हमारे जेलों में कैदी हैं हम उनको वापस लाएंगे, अगर वापस नहीं ला सके तो हम उनके केस खुद लड़ेंगे। मगर कुछ नहीं किया। हमने कोशिश की, आखिरकार जब सारे दरवाजे बंद हुए, होम मिनिस्टर को मैंने लेटर लिखा, चीफ सेक्रेटरी को लिखा, डीजी को लिखा, तो हमें अदालत जाना पड़ा। क्योंकि मैंने देखा, आप यकीन नहीं करेंगे, एक फैमिली है, उसके घर में बाप उसका अंधा है जो कैदी बंद है, उनके घर में कोई गुजारा है। जवान बहनें जिनका एक भाई वो पिछले 7-8 साल से जेल में बंद है, और कोई उनका जुर्म भी अभी तक साबित नहीं हुआ। तो हम मजबूर होकर अदालत चले गए, हम मजबूर होकर असेंबली में रेजोल्यूशन लाते हैं, हम बिल लाते हैं। तो जिनको इन्होंने कहा था कि हम फ्री बिजली देंगे, उनको आज कहते हैं मीटर नहीं लगाओगे तो आप बिजली चोर हो।
جن کو انہوں نے کہا تھا کہ جو سرکاری زمینوں میں 20-30 سال سے لوگ رہ رہے ہیں، انہوں نے چھوٹے گھر بنائے ہوئے ہیں، تو ان کو ہم مالکانہ حقوق دیں گے، آج ان کو کہتے ہیں کہ آپ لینڈ گریبر ہو، آپ زمین چور ہو۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ اتنی ناکامی ہونے کے باوجود جو ہے، 1 سال پورے ہر محاذ پہ فیل ہونے کے باوجود، کب تک عمر صاحب دنیا میں ہر جگہ پروپیگنڈا پی ڈی پی بی جے پی کریں گے؟ جہاں تک لینڈ گریبنگ کا سوال ہے، جب یہاں سیلاب آیا تھا میں گئی تھی، میں نے دیکھا یہاں لوگوں نے نالوں کے اندر، یہاں میں گئی تھی سٹی میں، وہ کون سا لینڈ گریبر ہے جو نالے میں 5 مرلے 6 مرلے پہ اپنا کوٹھا کھڑا کرے گا جس کو دریا نے بہا کے لیے؟ لینڈ گریبنگ اگر آپ کو دیکھنی ہے، عمر صاحب سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ جب ہم نے بل لایا، وہ بھی آپ کی ایشورنس پہ لایا کہ جب آپ نے کہا ہمیں ووٹ دو، آپ جو پرو پیپل بل لاؤ گے، راجیہ سبھا میں ہم نے ووٹ دیا، ہم اس کو سپورٹ کریں گے، چاہے وہ ڈیلی ویجر کا بل تھا، چاہے وہ لینڈ کا اونرشپ کا بل تھا۔ اگر آپ نے واقعی عمر صاحب لینڈ گریبنگ کی بات کرنی ہے تو بٹنڈی میں جنگل کی جو لینڈ ہے اس لسٹ میں کس کا نام تھا؟ ان کو بتانا چاہیے لوگوں کو۔ جنگل کی جو لینڈ گریبنگ ہوئی، جو زمینی قبضہ جنگل میں ہوا، اس میں کس کا نام تھا؟ کس نے وہاں لینڈ گریب کی ہے؟ کس نے جنگل کی زمین میں مکان بنائے ہیں؟ اگر لینڈ گریبنگ، غریب کیا لینڈ گریب کرے گا؟ غریب 4 مرلے 5 مرلے 10 مرلے مکان بناتا ہے۔ اگر آپ کو لینڈ گریبنگ دیکھنی ہے تو گپکار روڈ میں دیکھ لیجئے، جو سرکاری زمین ہے، جو کسٹوڈین کی زمین ہے، جو 2 کنال 3 کنال میں شروع ہوگی 75-76 جب اندرا شیخ اکارڈ ہوا، شروع ہوگی 3-4 کنال سے، آج 100 کنال تک پہنچی ہے وہ لینڈ۔ تو یہاں کے لوگوں کو بجائے اس کے کہ آپ ان کو کسی قسم کا آرام دیں، ان کو بجلی چور بلانا، کیونکہ وہ کہتے ہیں میٹر مت لگاؤ، ہمارے فری بجلی دو، وہ کہتے ہیں، وہ آپ ان کو کہتے ہو کہ آپ زمین چور ہو، کیونکہ غریب لوگ کہتے ہیں کہ اگر میرا 2 مرلے 10 مرلے پہ مکان ہے مجھے حقوق دو۔ تو میں نے سوچا کہ میں آپ پہ اس پہ بات کروں کہ آج عمر صاحب اتنے بڑگام جاتے ہوئے اتنے زیادہ وہ بوکھلا گئے ہیں کہ وہ مطلب کہتے ہیں نا ایک مردہ جانور کا دودھ پینا بار بار، جو وپنگ دا ڈیڈ ہارس۔ کب تک وہ پی ڈی پی بی جے پی کرتے رہیں گے؟ آخرکار ان کو اپنی سال کی کارکردگی بتانی چاہیے۔ آج تو پی ڈی پی بی جے پی سرکار میں نہیں ہے، 10 سال 12 سال ہو گئے اس کو، آج انہوں نے اس 1 سال میں کیا کیا؟ آج تو وہ مطلب جگہ جگہ گلی گلی جا کے وہاں جب لوگ سوال کرتے ہیں بجلی کے لیے، پانی کے لیے، سڑکوں، مطلب اتنا تعجب کی بات ہے، ایک وزیر اعلیٰ جو پچھلے 1 ہفتے سے لے کے اپنے 30 35 40 ایم ایل اے لے کے بڑگام میں ڈیرا لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ 1 سیٹ کا سوال ہے، سرکار نہیں بنانی پر 1 سیٹ کا سوال ہے۔ اس 1 سیٹ کے لیے ایک گھر گھر میں ان کے ایم ایل اے اس وقت جا رہے ہیں، پوری مشینری کا استعمال کر رہے ہیں، مگر 1 سال میں ان کو 1 دن ٹائم نہیں ملا بڑگام جا کے لوگوں کا حال پوچھو، ان سے بتاؤں کہ بھئی میں نے آپ کی سیٹ چھوڑ دی، مگر میں پھر بھی میں آپ کا ایم ایل اے ہوں، میں آپ کا وزیر اعلیٰ ہوں۔ تو آج جب جواب نہیں ملتا ہے تو پی ڈی پی کے الزام لگاتے ہیں، تو میں نے یہی بات آپ سے کر دی تھی۔ مجھے میرا سوال آپ سے ہے، حال ہی میں میڈیا کے ساتھ انٹریکشن میں سی ایم کہتے ہیں کہ ٹرمینیشن کی پرکریا ہے، جو برخاستگی ہوتی ہے امپلائیز کی، اس میں پہلا سگنیچر محبوبہ مفتی کا تھا، کیونکہ آپ چیف منسٹر تھی اور اس سمے پی ڈی پی بی جے پی کی سرکار تھی، تو آپ کو کیا لگا؟ نہیں تو عمر صاحب نے اس وقت کیا کیا؟ عمر صاحب نے اس وقت تو کہتے ہیں، گورنمنٹ آف انڈیا کہتی ہے، یہ کہتے ہیں کہ بھئی کوئی ملیٹنسی نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہے، اور تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں جو ہیں امپلائیز ٹرمینیٹ ہو رہے ہیں۔ تو مجھے بتائیے تب عمر صاحب نے کیا کیا؟ انہوں نے شور اٹھایا، انہوں نے مجھ سے پوچھا، مجھ سے پوچھتے تو میں ان کو ثبوت بھی دے دیتی اس وقت۔ آج تو کوئی ثبوت نہیں ہے، آج تو جسٹ جج، جوری اور ایگزیکیوشنر ایک ہی ہے، وہ آرڈر نکالتے ہیں اور عمر صاحب چوں تک نہیں کرتے ہیں، بات نہیں کرتے ہیں۔ اگر عمر صاحب میں ہمت ہے تو بات کرے نا، وہ اپنے ایڈوائزر جن کو بنانا ہے اس کے لیے تو وہ ایل جی صاحب کے ساتھ وہ روز جھگڑا کرتے ہیں کہ ان کو منسٹریل سٹیٹس دینا چاہیے، ٹرانسفر، چھوٹی چھوٹی ٹرانسفر کے لیے جھگڑا کرتے ہیں کہ میں ٹرانسفر کروں گا، ایل جی آفس نہیں کرے گا، اس کے لیے لڑتے ہیں۔ تو یہ جو ملازم نکالے گئے ہیں ان کے لیے بھی لڑنا